بن رہا ہے انڈر پاس جو کہ کاکا بھوانی چورنگی حسین آباد فوڈ اسٹریٹ سے مینا بازار تک کا بن رہا ہے، اور دوسرا مرحلہ بیچ کے نیچے ہو، تیسرا مرحلہ چوری شاپنگ مال سے لے کر اور زیادین چورنگی تک کا ہے، اور اگر میں بات کروں تو جو انڈر پاس ہے اس کے بننے سے جو لوگ ناظم آباد سے کمیوٹ کرتے ہیں تھرو کریم آباد اور جاتے ہیں، وہ آغا خان اسپتال یا علاقہ نیشنل اسپتال یا نیشنل اسٹیڈیم ٹائم میڈیکوس، ان کو 20 سے 25 منٹ یا 30 منٹ کو آرام سے جو ہے آنے جانے میں ٹائم بچے گا۔ تو یہ جو کریم آباد ہے انڈر پاس، یہ ان سب کے لیے فائدہ مند ہے جو کہ سیفی اسپتال سے جانا چاہتے ہیں آغا خان اسپتال، جو ضیاء الدین چورنگی ضیاء الدین اسپتال سے جانا چاہتے ہیں لیاقت نیشنل اسپتال، جو کہ اصغر علی شاہ اسٹیڈیم سے جانا چاہتے ہیں نیشنل اسٹیڈیم۔ تو یہ ان سب کے لیے جو ہے یہ فائدہ مند ہے کراچی کا کریم آباد کا انڈر پاس، اور جو کراچی کا انڈر پاس ہے یہ کافی بہتری کی طرف ہے، کیونکہ اگر میں بات کروں تو جو اس کا جو مرحلہ ہے 3 مرحلوں میں بن رہا ہے انڈر پاس۔ پہلا مرحلہ جو ہے وہ ہے کراچی کا حسین آباد فوڈ اسٹریٹ سے لے کر مینا بازار تک کا، دوسرا مرحلہ جو ہے وہ ہے برش کے نیچے والا، اور تیسرا مرحلہ سونی شاپنگ مال سے لے کر ضیاء الدین چورنگی تک کا ہے۔ کریم آباد کے انڈر پاس کی اگر بات کروں تو یہاں کچھ لوک پولس ہیں جن کی میں بات کروں گا، جیسے کہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں گرین شیڈ لگا ہوا ہے، یہ صرف اور صرف کچھ مخصوص دکانوں کے سامنے لگا ہے، باقی اس جگہ نہیں لگا ہوا، آگے نہیں لگا ہوا، تو ان جگہوں پہ بھی لگانا چاہیے، کچرے کو اٹھانا چاہیے۔ کچرا آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا شدید کچرا پڑا ہوا ہے، اور جو سولڈ ویسٹ مینجمنٹ والے ہیں وہ پورے کراچی میں جو ہے کام کر رہے ہیں، دیکھیں کچرا اوپر سے کوئی پھینک رہا ہے، وہ دیکھیں اوپر سے جو ہے دیکھیں اب وہ بلڈنگ سے کوئی کچرا پھینک رہا ہے، کوئی اب پوچھنے والا نہیں ہے، اس بلڈنگ سے بھی کچرا پھینکا جا رہا ہے، یہ پورا کچرا جو ہے پڑا ہوا ہے، یہ اوپر سے بلڈنگ سے پھینکا جا رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں لوگ جو ہے نا کچرا دبا کے پھینک رہے ہوتے ہیں، اور کوئی دکھنے والا نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی بولنے والا نہیں، کچرا یہاں پھینکا جا رہا ہے اور ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ تو کچرا روکنے کے لیے طریقہ کیا ہے جو میں نے بتایا تھا آپ کو کہ ان کے پاس جرمانے لگنے چاہیے، کسی میں بلاک کرنے چاہیے تاکہ یہ لوگ کچرا نہ پھینکیں۔ تو خیر کچرا پھینک رہا ہے وہ ایک الگ بات ہے، ساتھ ساتھ جو کچرا اٹھانے والے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ خدا رہا آپ جو ہے وہ کچرا اٹھوائیں، اور کریم آباد کے انڈر پاس جو ہے کراچی کا پارٹ ہے، تو جو کچرے پورے کراچی اٹھے جا رہے ہیں تو یہاں سے بھی اٹھائے جائیں کچرے۔ دیکھیں آپ کتنا گندہ پڑا ہوا ہے، ہوتا کیا ہے کچرا اٹھتا نہیں ہے، پھر لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ یہاں کچرے کو جلا دیتے ہیں، پھر کچرے کی جو بدبو ہے وہ گھر میں آتی ہے، اور لوگ جو ہے پھر اس سے پریشان ہوتے ہیں، اور پھر لوگوں کی حالت غیر ہوتی ہے۔ تو اس سے پہلے کوئی بڑا معاملہ ہو آپ کو چاہیے کچرا اٹھوا دیا جائے۔ باقی انٹر پاس بنایا جا رہا ہے اس کے لیے ہم کوشش کریں گے، مگر جہاں اگر بات کریں لوگوں کی کہ کچرے کے ساتھ ساتھ لوگوں کی جو صحت ہے اس کو بھی مد نظر رکھیں، جلد سے جلد آپ مٹی اٹھائیں، اور سائڈوں کی جو دیواریں ہیں ان کے ساتھ آپ شیٹس لگائیں، بیریئر لگائیں، تاکہ کوئی بڑا حادثہ نہ ہو، کوئی بچہ نہ گرے نیچے، کوئی بندہ نہ گرے۔ اور بارش کا موقع ہے، اگر بارش ہوئی تو مٹی پکی ہو جائے گی، تو جلد سے جلد کچی جو مٹی ہے جو پڑی ہے اس کو بھی اٹھوایا جائے۔ اور میں سرپرائز ہوں کہ اس اتوار کو یہ کام نہیں ہو رہا، ورنہ ہر اتوار کو رات میں دوپہر شام میں کام ہو رہا ہوتا ہے، مگر فی الحال ابھی کام نہیں ہو رہا، اور اس کام کو جو ہے ان کو چاہیے کہ جلد سے جلد پائے تکمیلیں پہنچائیں۔ 3 مرحلوں میں کام ہو رہا ہے، پہلا مرحلہ حسین آباد فوڈ اسٹریٹ سے لے کر مینا بازار تک کا ہے، دوسرا مرحلہ کریم آباد کے برج پہ ہے، اور تیسرا مرحلہ جو ہے وہ سونی شاپنگ مال سے لے کر اور ضیاء الدین چورنگی تک کا ہے۔ تو یہ اپڈیٹ ہے کراچی کریم آباد کی جو کہ میں لے کے آیا ہوں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سامنے ہے میرے مینا بازار، اس ایریا کی خاص بات کریم آباد کی یہ کہ پوری کراچی کی جان ہے، کراچی کی شان ہے، کراچی کی امان ہے۔ کراچی کی اگر بات کروں تو کراچی کے کور پارٹ جو مڈل پارٹ ہے وہ کریم آباد ہے، جو کہ سینٹرل کے ایریا میں آتا ہے۔ یہاں آپ کو صدر ہو، یہاں آپ کو جونا مارکیٹ ہو، چاہے آپ کو لی مارکیٹ ہو، کھڈا مارکیٹ ہو، لیاری ہو، بولٹر مارکیٹ ہو، ہر مارکیٹ کا جو مکسچر آپ کو ملے گا کریم آباد کی مارکیٹ میں، آپ کو ہر آئٹم یہاں ملتا ہے، چاہے فروٹ ہو، چاہے ویجیٹیبل ہو، چاہے کیمیکل ہو، چاہے کنفیکشنری ہو، چاہے گروسری ہو، چاہے کراکری ہو، چاہے کیمیکل ہو، چاہے اس میں بچوں کے بڑوں کے مردانہ زنانہ بچکانہ کپڑے ہوں، اسٹچ ہو، اسٹچ بچیوں کی پونیاں ہوں، انڈر گارمنٹس ہوں لیڈیز جینٹس کے، ساتھ ساتھ اسٹیشنری ہو، چاہے یہاں اسپورٹس کے آؤٹ لیٹ ہوں، چاہے یہاں سونار کے معاملات ہوں، چاہے دوپٹے کے معاملات ہوں، چاہے یہاں آپ کو مہندی اور کاسمیٹک کے معاملات ہوں، آپ کو ہر چیز یہاں ملے گی کافی ریزنیبل پرائز پہ کراچی کریم آباد پہ، جو کہ موجود ہے کراچی کریم آباد سینٹرل پہ۔ اور آپ سب دیکھ سکتے ہیں کریم آباد کے انڈر پاس یہ برج ہے، ہر کسی نے یہاں سے استعمال کیا ہے، جو کراچی آیا اس نے اس برج کو ضرور استعمال کیا ہوگا، اور کراچی کا کریم آباد ہے، اس کی قدری اہمیت ہے۔
اور یہ ہے کراچی کے کریم آباد کی اپڈیٹ جو کہ میں